बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कोकब स्टोरी चैनल के प्यारे नाज़रीन, कहानी का नाम है वापसी। लड़कियों से नहीं, उनके नसीबों से डर लगता है। जब से बीना फुप्पो की तीसरी बेटी हुई थी, दादी उठते बैठते यही कहती, कैसी गुनों वाली बेटी थी मेरी, ना कदरों में चली गई। दादी को बेटी का सदमा था। अपने ज़माने में बहुत दबदबे वाली खातून थी, लेकिन बेटी की शादी के बाद जूद रंज और रकीकुल कलब हो गई थी। इन दिनों 13 साला हरीम दादी की बेहतरीन सामिया थी, लेकिन इस वक्त उनकी बातें उसके सर पर से गुजर जाती। तालीम, तरबियत, जहेज, मालूम नहीं कहाँ कमी रह गई। वो अक्सर खो सी जाती। अरे अपने जिगर के टुकड़े पढ़ा लिखा कर, तराश कर अगलों के हवाले करो, और वो कुछ ना गर्दाने। जब फुप्पो से फ़ोन पर बात होती हो यही कहती, हरीम की ज़िंदगी के हर दिन की शुरुआत बाबा और मम्मा के प्यार से होती और दादी की दुआओं पर इख्तिताम पजीर होती। वो शादी के 8 साल बाद पैदा हुई थी, जब उम्मीदें दम तोड़ चुकी थीं। अपने वालिदैन के लिए वो 7 बेटों के बराबर थी। उसकी पैदाइश पर दिल खोल कर खुशियाँ मनाई गई थीं और हकीकतन उसे किसी शहजादी की तरह रखा गया था। हरीम ने हमेशा मोहब्बतें समेटी थीं, सो जिंदगी का तारीक पहलू या लोगों के मनफी रवैये उसकी नज़रों से ओझल ही थे। बीना उसकी इकलौती फुप्पो थी, नाज़ो-नून में पली, खूबसूरत, खूबसीरत, लेकिन नसीब के हाथों मार खा गई थी। शौहर शकील कलब, ऊपर से 3 बेटियां, सो सब्र से जिंदगी गुजार रही थी, लेकिन आंखों की वीरानी दिली कैफियत की गमास थी। दादा दादी की जिंदगी बेटी के हालात पर कुर्ते गुजर रही थी। बस बाबा, नो स्टडी। जीएससी के रिजल्ट के बाद उसने ऐलान किया, बस घूमना फिरना होगा, एंजॉयमेंट। मुस्कुराते हुए बाबा सर हिला रहे थे, गोया मुत्तफिक हूँ। जी नहीं, घरदारी सीखो, खाना पकाना, वरना ताने मुझे मिलेंगे। अम्मी ने उसकी प्लानिंग सुनकर तादीबी अंदाज अख्तियार किया। बाबा, उसने शिकायती अंदाज में कहा। वो कंधे उचका कर रह गए। समीना अगले माह आ रही है जुनेद के साथ। अब अपनों में क्या सोचना, अच्छा है ना, बेटी अपनों में जाएगी। उसने लाउंज से निकलते हुए अम्मी की आवाज़ सुनी। जुनेद उसने काफ़ी साल पहले देखा था। फरबही माइल, सांवला रंग, कमगोसा लड़का जिसके काले होंठ और हल्के उसे कभी पसंद न रहे थे। खाला, जुनेद भाई के इतने हल्के क्यों हैं? मुंह फट सदा से थी। अरे बेटा, बहुत मेहनत करता है वो, पढ़ाई, जॉब, बस सेहत से लापरवाह है ना। खालू के बाद वही बड़ा है घर का। खाला के पास हर बात का जवाब होता था। अम्मी और खाला अक्सर अपना रिश्ता मजबूत करने के लिए उसका और जुनेद का तज़किरा करती, लेकिन अबू वो तो लाडली बेटी को अपने करीब रखना चाहते थे, किसी कदरदान के हाथों देना चाहते थे, और ऐसे में उसके जहन में हमेशा अरसल का नाम आता। अरसल शुमाइला का भाई था। इन तीनों की तकून स्कूल से कॉलेज और यूनिवर्सिटी तक मशहूर थी। वो दोस्त थे, कब दिल बदले मालूम नहीं, बस एक दूसरे का साथ तकवीयत का बायस बनता। मालूम नहीं किस्मत में क्या लिखा था, लेकिन वो वालिदैन के फैसले पर राजी बारज़ा रहने वाली लड़की थी। उसने अम्मी अब्बू की तमाम बातें शुमाइला से डिस्कस की। तुम अब बता रही हो, उसके लहजे में शिकवे थे। अरसल भाई ने तुम्हें एक मजबूत रिश्ते में देखा है अपने साथ। हरीम बिल्कुल खामोश थी। उसकी नज़रें उन किरणों पर थीं जो जाली के दरवाजे से छन छन कर अंदर आ रही थीं। अरसल ने उसे साइकिल चलाना सिखाई थी। कंप्यूटर में वो उसका उस्ताद था। कोई परेशान करता तो ऐसा सबक सिखाता कि बस। इसे भी अपनी ज़िंदगी में अरसल मेहरबान अबर लगता, कभी सरमा की धूप, कभी बिन मौसम की हल्की सी फुवार जैसा। लेकिन अम्मी और बाबा नहीं मानेंगे, वो गैर को अपनों पर फोकियत नहीं देंगे। इसलिए उसने अपने दिल का राज किसी पर आश्कार नहीं किया था। लेकिन आंखें जो सब कुछ अयां कर देती हैं, जिनमें अरसल को देखकर चमक आ जाती थी। उसने गहरी सांस ली और फ़ोन बंद कर दिया। अगले रोज़ अरसल शुमाइला और अपने वालिदैन को लेकर आ गया। पड़ोसी थे, बरसों पुराने ताल्लुकात। तीनों बिना फुप्पो से ट्यूशन पढ़ते।
سو وہ ان کی دوست تھیں۔ امی اور بابا نے سبھاؤ سے انکار کر دیا۔ انکل جواز تو بتائیے نا، ارسل نے التجا کی۔ ہم خاندان سے باہر رشتے نہیں کرتے، ایک بینا کا کیا جس پر اب تک پچھتاوا ہے۔ امی نے رکھائی سے کہا، بینا ارسل کے ابو کے وقت سے آنے والے رشتے داروں میں بیاہی گئی تھی، سو کھنچاؤ فطری تھا۔ بارہا کہنے کے باوجود ان کا انکار اقرار میں نہ بدلا، یہاں تک کہ بینا پھپھو اپنے شوہر کے ساتھ آئیں۔ ابو متذبذب ہو گئے۔ بظاہر ارسل میں کوئی خرابی نہ تھی۔ امی نے حریم سے پوچھا، انداز میں سختی تھی۔ وہ چپ چاپ دیکھتی رہی۔ جو آپ کی مرضی، کہہ کر سامنے سے ہٹ گئی۔ ہاں، دھیان میں بار بار وہ براؤن آنکھیں آتیں جو کبھی شکوہ کناں ہوتیں، کبھی مسکرا اٹھیں۔ وہ بار بار دل کو سمجھانے لگتی، ایک بار پھر سوچ لو۔ بابا تو چاہتے تھے بیٹی نظروں کے سامنے رہے۔ جب خاندان میں بہترین بر موجود ہے تو باہر کیوں جائیں؟ وہ بے نیازی سے کہہ رہی تھی۔ حقیقت یہ تھی کہ وہ ان خواتین میں شمار ہوتی تھیں جو میکے کو ہر بات میں فوقیت دیتی ہیں۔ میکے کے نام پر فقط بہن ہی تھی، سو وہ رشتہ مضبوط کرنا چاہتی تھی، چاہے بیٹی کا دل ٹوٹ جائے۔ انہوں نے خالہ کو فون کر کے رضامندی کا عندیہ دیا۔ حریم کا دل خاموش تھا، اس سے خفا بھی۔ ایسے لگتا جیسے بابا خوش نہیں ہیں۔ بینا پھپھو خاموش تھیں۔ شمائلہ نے اس دن کے بعد تعلق توڑ لیا تھا۔ ارسل کہاں تھا؟ کچھ خبر نہیں۔ خالہ پوری تیاری کے ساتھ آئی تھی۔ ارے اپنی گڑیا کو اس شان سے لے کر جاؤں گی کہ دنیا دیکھے گی، وہ بار بار اعلان کرتی۔ یہ تو میری پری ہے، کام کروا کر ہاتھ خراب مت کرواؤ اس کے۔ وہ برتن دھوتی تو جھٹ سے امی کو ٹوکتی۔ صدف اور ہمنہ اس کے لیے تحائف لائی تھیں۔ ہماری بھابھی تو ایسٹرن بیوٹی ہے، صدف اس کے لمبے بالوں کو سراہتی۔ جنید ہوٹل میں ٹھہرا تھا کیونکہ اس کو یہاں قیام مینرز کے خلاف لگ رہا تھا۔ ابو کو اس کی بات بہت معقول لگی، غرض یہ کہ خالہ کے برتاؤ نے ان کے خدشات دھو ڈالے تھے۔ صدف اور ہمنہ کے ساتھ حریم بہل گئی تھی۔ انہی ہنگامہ پرور دنوں میں اس کا نکاح ہو گیا۔ بہت شان و شوکت سے ہوا۔ ایک دنیا اکٹھی تھی ماں سوائے بینا پھپھو کے۔ متحمل مزاج بھابھی نے بھی ناراض نند سے دوری بہتر سمجھی تھی۔ چند دن پاکستان میں گزار کر خالہ کی فیملی UK چلی گئی تھی۔ اس دوران دعوتیں اڑائیں اور سیریں کیں۔ جنید کمگو اور سنجیدہ مزاج نوجوان تھا۔ حریم کو اس کے انداز میں نہ تو بہت التفات محسوس ہوتا، نہ ہی بیزاری۔ امی اور بابا اپنے داماد کو فل پروٹوکول دے رہے تھے۔ اس کی سب سہیلیوں نے پورے جوش کے ساتھ شرکت کی تھی، ماں سوائے شمائلہ کے۔ اس نے ٹیرس سے دیکھا کہ ان کے گھر کی بتیاں بند تھیں، شاید کہیں گئے ہوئے تھے۔ خالہ کی فیملی واپس چلی گئی، اسے چند ماہ بعد جانا تھا جب کاغذات بن جاتے۔ یہ عرصہ اس نے خانہ داری سیکھنے میں گزارا تھا۔ جنید کا فون آتا مگر بہت کم، اور خود سے کرنا مناسب نہیں لگتا۔ ہاں، خالہ بہت خلوص کا اظہار کرتی، جنید کی محنت، جاب، ڈبل مشقت کا تذکرہ کرتی۔ 6 ماہ پلک جھپکتے میں گزر گیا، اور آخر کار اب وہ UK کی سرد فضاؤں میں کھڑی خود کو نئے ماحول سے مانوس کر رہی تھی۔ ہفتہ 10 دن تو دعوتوں میں گزر گئے، پھر زندگی معمول پر آ گئی۔ سارا گھرانہ جاب کرتا تھا، صرف ہمنہ پڑھ رہی تھی۔ وہ سارا دن TV دیکھتی یا دیواریں، ہر شے ساکت لگتی۔ ایسے میں امی ابو شدت سے یاد آتے، سہیلیاں، محلہ، کالج کا چوکیدار جسے وہ سب ٹائیگر چچا کہتی تھیں۔ پھر اچانک جنید کی جاب ختم ہو گئی۔ وہ سارا دن گھر میں گزارتا سو کر۔ پتہ نہیں اسے اتنی نیند کیسے آ جاتی ہے، وہ کوفت سے سوچتی، اور یہ عقدہ بھی کھل ہی گیا۔ اس کی الماری سے نشہ آور گولیاں اور کانچ کی بوتلیں نکلی، وہ ساکت تھی۔ ارے بھائی، کسی دوست کی ہوں گی، خالہ نے گویا مکھی اڑائی۔ پھر اس نے جنید کو کسی انگریز لڑکی کے ساتھ دیکھا۔ اس نے خالہ سے تذکرہ کیا، ارے اس کے باس کی بیٹی ہے، بیمار ہے، نفسیاتی ہے۔ خالہ پردے ڈالتی رہتی، لیکن قدرت ان کے سارے راز افشا کر رہی تھی۔ سارا زیور خالہ کے قبضے میں تھا۔ صدف اور ہمنہ بے تکلفی سے اس کی اشیاء استعمال کرتی اور خستہ حالت میں واپس کرتی۔ خالہ سے گلہ کیا تو وہ ناراض ہو گئی، اسے لگتا وہ واقعی اجنبی دیس میں آ گئی ہے۔
अनजान बेमहर लोग। खाला टोकती रहती, तौबा, माँ ने कुछ नहीं सिखाया। उनके रवैये में अजनबियत आ गई थी। उसे अम्मी की मेहरबान गोद और बाबा का लम्स याद आता। आंसू उमड़ उमड़ आते। बेटा, तुम ठीक हो ना? अम्मी फिक्रमंदी से पूछती। वो हाँ हाँ करके यकीन दहानी करवाती। ये और बात कि उस रात उसका तकिया भीग भीग जाता अपनों की याद में। उसने देखा कि ज़्यादातर एशियाई लड़कियां ऐसे हालात से दो चार हैं, लेकिन जल्द ही जॉब करके पैरों पर खड़ी हो जाती। अक्सरियत गरीब घराने से थी, सो इधर के सख्त माहौल में खुद को ढाल लेती। लेकिन वो तो नाज़ुनों में पली थी, मोहब्बत आशना, ये सब कैसे बर्दाश्त करती। इन्हीं दिनों ग्रोसरी की शॉपिंग करते हुए उसे अलमास नजर आई। वो बीना फूफो की फ्रेंड थी, अब सेल्स गर्ल की हैसियत से जॉब कर रही थी। दो बच्चे, दोनों एक दूसरे से लिपट गई। इतनी कमजोर क्यों? मियाँ क्या करता है? वो फीकी मुस्कुराहट से देखती रही। हरीम को अरसे बाद कोई अपना मिला था। ये मुलाकात पहली थी मगर आखिरी नहीं। अक्सर वीकेंड पर ग्रोसरी की खरीदारी के लिए वो आती और ये चंद घड़ियाँ उसके लिए मेहरबान साबित होती। हरीम अक्सर अलमास के सामने रो पड़ती। अलमास उसे तसल्ली देती, हौसला देती। तुम जॉब कर लो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। खाला नहीं मानेंगी। उसने नफी में सर हिलाया। क्यों? अलमास को हैरत थी। वो खामोशी से अपने सूखे स्याह हाथ देख रही थी। क्या कहती कि मुफ्त की नौकरानी जो मिल गई है। उसकी खामोशी ने अलमास को बहुत कुछ बावर करवा दिया था। ये यहाँ की आम कहानी है। लोग लालच के हाथों अपनी बेटियों की शादी यहाँ कर देते हैं, लेकिन यहाँ का माहौल, लड़कों का किरदार, अपनी आंखें बंद कर देते हैं। कुछ यहाँ एडजस्ट हो जाती हैं और कुछ तुम्हारी तरह परदेश में अजनबी बन जाती हैं। मैं भी यहाँ बहुत मुश्किल से एडजस्ट हुई। बच्चे हुए तो लगा जिंदगी रवां है, वरना तो एक जबरे मुसलसल थी। अलमास ने कॉफ़ी का कप उसके सामने रखा और सैंडविच ओवन में गर्म करने लगी। लाउबाली हंसोड़ हरीम एकदम समझदार हो गई थी। वो दूर बैठे वालिदैन को परेशान नहीं कर सकती थी। 1 साल बीत गया था इन्हीं बोझल उदास दिनों में। खाला उसे सुनी गोद का एहसास दिलाती। वो खुद भी परेशान होती, अल्लाह से दुआ करती, लेकिन मालूम नहीं क्यों उसे लगता उसके नसीब की दुआएं आसमान तक पहुंच नहीं पाती। आखिर ये अक़दा भी हल हो गया। अलमास के साथ वो बच्चों को लेकर पार्क में आ गई। सब्जा, हंसते खेलते लोग, बच्चों की शरारतें, वो इन्हमाक से सब देख रही थी। अचानक उसकी नज़र जुनेद और हमना पर पड़ी। वो दोनों एक इंडियन फैमिली के साथ आए थे और अंदाज से लगता था कि ताल्लुकात पुराने हैं। सांवली तेज सी लड़की के साथ जुनेद का अल्तफात हैरान कुन था। वो बुझे दिल के साथ वापस आ गई। उसने मुड़कर देखा, जुनेद का हंसता मुस्कुराता चेहरा कितना अजनबी लग रहा था। बहुत से पर्दे उठ गए थे। उसने कहीं पढ़ रखा था कि रिश्ते तकलीफ नहीं देते, उनसे वाबस्ता तवक्कात तोड़ देती हैं। जान निछावर करने वाली खाला लाताल्लुक रहती, बिया और हमना मोदी, और जिसके लिए 7 समंदर पार आई थी वो तो अजनबी भी नहीं था, कभी नहीं। खाला को बिगड़े सपूत के लिए मासूम घरेलू लड़की दरकार थी और हरीम उनके मियार पर पूरी उतरी थी। हरीम मासूम थी लेकिन बेवकूफ़ नहीं। बदलती नज़रें और रवैये वो शुरू से महसूस कर लेती। अब तो उसकी ज़िंदगी का मामला था। वो अपना नसीब सज़ा के तौर पर क्यों कबूल करती, जबकि उसे ऐसा कोई गुनाह सरजद ना हुआ था। उसने वालिदैन का हुक्म कबूल किया था, इस फैसले को निभाने की कोशिश की थी, लेकिन ये कहाँ लिखा था कि वो खुद को अजियत की भट्टी में झोंक दे। इन सर्द और बेमहर दिनों में शुमाइला की कॉल आ गई। वो हरीम से नाराज़ थी, बहुत नाराज़, लेकिन उसकी मुश्किल ज़िंदगी का इल्म हुआ तो सारे गिले, लाताल्लुकी और नाराज़ी भाप बनकर तहलील हो गए। दोनों रो रही थीं। आखिर अरसल की आवाज़ ने उन्हें होश की दुनिया में ला खड़ा किया। बस कर दो शिमी। शुमाइला की कॉल पहली तो साबित हुई, लेकिन आखिरी नहीं। हरीम को बहुत सहारा लगता। अजनबी देश और बेमहर रवैयों में उम्मीद दिलाता लहजा उसकी ढास बंधाता। वो किसी एक फैसले पर पहुंच जाना चाहती थी। इन्हीं दिनों जुनेद ने बहाने से झगड़ा करना शुरू कर दिया। वो जवाब देती तो मारपीट पर उतर आता। गलीज़ जुबान, इल्ज़ाम तराशी। उसे जुनेद के रवैये ने एहसास दिलाया कि वो महज खाला की पसंद है।
اسے دبو بدھو لڑکیاں نہیں پسند۔ حریم اپنی تذلیل پر روتی۔ کیا مجھے کوئی دعا نہیں ملی جو اتنا ظالم شخص ملا ہے؟ وہ اپنی ہتھیلیاں دیکھتی، خود سے سوال کرتی۔ اسے بینا پھپھو بہت یاد آتی۔ بے شک ان کی زندگی اب بہتر تھی۔ ساس اور سسر فوت ہو چکے تھے، نندوں کا زور ٹوٹ چکا تھا، لیکن ایک صبر ان کے چہرے پر رقم تھا۔ وہ ہر دم اپنی بیٹیوں کے لیے دعا گو رہتی۔ شوہر کو اب بیٹیوں نے نرم کر دیا تھا۔ اسے یاد تھا کہ بینا پھپھو ایک بار مار کھا کر آئیں۔ دادی کا بی پی ہائی ہو گیا، ابو پریشان۔ دادا چاہتے تھے کہ بیٹی واپس چلی جائے، لوگ کیا کہیں گے؟ وہی پرانی بوسیدہ سوچ۔ آخر امی نے ہمت کی۔ ابا جان، بیٹیاں اس لیے نہیں ہوتی کہ انہیں پڑھا لکھا کر مار کھانے بھیج دیں۔ کچھ دن رکیے، بینا کی حالت سنبھل جائے، پھر کوئی قدم اٹھاتے ہیں۔ اور واقعی امی کے تدبر اور معاملہ فہمی نے مسائل حل کرنے میں مدد کی تھی۔ اب آپ اپنی بیٹی کے لیے کیا فیصلہ کریں گی؟ حریم نے خود کلامی کی۔ شمائلہ سے اس نے مشورہ کیا۔ میں بہت تھک گئی ہوں، ٹوٹ گئی ہوں۔ اس کی آواز میں بین تھے۔ شمائلہ دم باخود تھی، ساکت۔ حریم، ہم تمہارے ساتھ ہیں، تم واپس آؤ۔ اس نے کتنے عرصے بعد ارسل کی آواز سنی تھی۔ وہ کچھ کہہ رہا تھا، کیا؟ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ بس آنسو امڑتے آ رہے تھے بنا رکاوٹ کے۔ جب خالہ کی آواز نے اس کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ اچھا، تو یہ ہے وہ یار جس کی وجہ سے تیرا دل نہیں لگتا میرے بیٹے کے ساتھ؟ آپا نے اچھا نہیں کیا، اتنا بڑا دھوکہ۔ وہ صفائی دینا چاہ رہی تھی، لیکن شروع گالیاں، پھر جنید کی دھاڑ اور مار پیٹ کی آواز۔ فون کال منقطع نہیں ہوئی تھی۔ ارسل اور شمائلہ سن سی حالت میں تھے۔ شمائلہ نے فون کر کے حریم کے والدین کو بتا دیا۔ جنید چھوڑنا چاہتا تھا، اب تو بہانہ مل گیا تھا۔ خالہ نے حفظ ماتقدم کے تحت فون کر کے پاکستان میں اسے خوب بدنام کیا۔ بابا، کیا آپ کو اپنی بیٹی پر بھروسہ نہیں ہے؟ حریم کی دگرگوں حالت دیکھ کر بھی وہ خاموش تھے۔ حریم نے سب کتھا سنا ڈالی۔ ارسل سے بات کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ امی کی بات نے اسے چپ کروا دیا تھا۔ مجھے یا اپنے بابا کو کال کرتی، بینا کو حال دل سناتی۔ امی بہن کی باتوں کے زیر اثر تھیں۔ بابا خاموش تھے، پھر اچانک بولے، حریم، میں ٹکٹ بھیجتا ہوں، واپس آؤ۔ امی نے کچھ کہنا چاہا، لیکن سلسلہ منقطع ہو چکا تھا۔ حریم کو سہارا ہوا، کوئی تو ہے جو اس پہ یقین رکھتا ہے۔ امی کے رویے نے اسے مایوس کر دیا تھا۔ جنید اسے دیکھتا برا بھلا کہنے لگتا۔ خالہ حمنہ صدف نے بات چیت ترک کر دی تھی۔ کوئی روزن نہیں، ہوا کا گزر نہیں۔ اسے دم گھٹنے کا احساس رہنے لگا تھا۔ اس رات وہ پانی پینے اٹھی، دل گھبرایا تو پرانی البمز نکال کر بیٹھ گئی۔ پرانی کتابوں کے پیچھے مانع حمل کی گولیاں ملی۔ وہ حیرت سے الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ اس نے ذہن پر زور دیا۔ اکثر جنید سب کے لیے کافی بناتا۔ بھائی کی کافی ہم سب کی فیورٹ ہے۔ بہنوں کی مشترکہ رائے تھی۔ ایک گہری سانس لی، فیصلے میں آسانی ہو گئی تھی۔ اب کی بار اس نے بینا پھپھو کو فون کیا اور کچھ بھی راز نہ رکھا۔ اسے جنید کے ساتھ رہنے کا جواز نظر نہ آتا تھا۔ بہتری کی امید بھی نہ تھی، اولاد بھی نہ تھی، مستقبل غیر یقینی تھا۔ اسے یقین تھا کہ اب اس کا مقدمہ بینا پھپھو لڑیں گی۔ آپ حریم کو واپس بلائیں بھائی۔ شادی کوئی گڈا گڈی کا کھیل نہیں ہے بینا۔ سب لوگ، شریک، عزیز کیا کہیں گے؟ امی تذبہ ضبط کا شکار تھیں۔ آپ بہن سے رشتہ بچانے کی خاطر بیٹی کو زندہ درگور کر رہی ہیں۔ بینا پھپھو نے تنزن کہا، آپ تو کہتی تھیں کہ پڑھی لکھی بیٹیاں اس لیے نہیں ہوتی کہ انہیں مار کھانے کے لیے بھیج دیں۔ آج آپ خود کیا کر رہی ہیں؟ سب کچھ معلوم ہونے کے باوجود آپ نے بہن کی محبت میں اندھی کھائی میں حریم کو پھینک دیا۔ جنید کی اصلیت مشتاق کو اس کے دوست نے بتا دی تھی۔ آپ نے مجھے نکاح تک میں نہ بلایا، مجھ پر بھروسہ نہ کیا۔ میں ہر لمحہ حریم کے لیے دعا گو رہی۔ بابا کا چہرہ زرد تھا اور ساکت تھے۔ ان کی نگاہوں میں ملامت تھی بیوی کے لیے، پچھتاوے تھے اپنی بیٹی کے لیے، اور خدشات تھے اس کے مستقبل کے لیے۔ انہوں نے کچھ کہنا چاہا، لیکن زبان ساتھ چھوڑ گئی۔ وہ وہیں ڈھہ گئے تھے۔ ہارٹ اٹیک بہت شدید تھا، بچنا ایک معجزہ۔
ہوش میں آ کر انہوں نے حریم کی بابت دریافت کیا۔ بابا میں خیریت سے ہوں، بہت جلد ہم ملیں گے، بے فکر رہیں، میں کوئی کمزور ڈرپوک لڑکی نہیں ہوں، اپنے حق کے لیے کھڑی ہونے والی ہوں، میں پاکستان آ رہی ہوں۔ ویڈیو کال پر حریم نے مضبوط لہجے میں کہا، خود کو پرسکون رکھتے ہوئے کیسے؟ یہ اس کا دل جانتا تھا۔ امی روتے ہوئے اس سے معافی مانگ رہی تھیں۔ اس نے محض اتنا کہا، مقدر میں جو تکلیفیں ہوتی ہیں وہ مل کر رہتی ہیں، مجھے کوئی گلہ نہیں ہے۔ خالہ ہنوز لا تعلق تھیں۔ جنید کا خیال تھا کہ بیٹی کے کرتوتوں نے ان حالوں کو پہنچایا۔ ارسل نے دوبارہ کبھی رابطہ نہیں کیا۔ شمائلہ نے فون کیا، اس نے نہیں سنا۔ الماس کے وجود سے ڈھارس تھی، کبھی اسے لگتا جیسے اس کی حسیات مر گئی ہیں، کبھی اس کا دل کرتا وہ چیخ چیخ کر روئے۔ اسے اپنا آپ نفسیاتی مریض لگنے لگا تھا۔ پھپھو نے اس کا ٹکٹ بھیج دیا تھا، چند دن بعد اس کی فلائٹ تھی۔ پھپھو مسلسل رابطے میں تھیں، جذباتی سہارا دیتی۔ اپنے باپ کی زندگی کے لیے خود کو مضبوط کرو بیٹا، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں نا؟ اس کی خالی خالی آنکھوں کو دکھ سے دیکھتی۔ ارسل، شمائلہ تمہارے ساتھ ہیں، ارسل ہر جگہ تمہارے لیے کھڑا ہے، خوش نصیب ہو جو اتنے رشتے تمہارے آس پاس ہیں۔ حریم اپنے آپ کو سمیٹ رہی تھی، اسے اٹھنا تھا۔ ان کے لیے جو اس کے لیے فکر مند تھے، اس کے لیے پریشان تھے۔ واپسی کا سفر بہت دشوار تھا، ٹوٹے ہوئے خوابوں کی کرچیاں تھیں، مسلے ہوئے ارمان نوحہ کناں روح تھی، لیکن دل میں کہیں بہت گہرائی میں یہ احساس تھا کہ اس کے اپنے اس کے لیے فکر مند تھے، دعا گو تھے، انہوں نے اسے اکیلا نہیں چھوڑا۔ اور ارسل، اس کا خیال آج بھی اسے سکون دیتا تھا، یقین کا احساس جس نے اس کی روح پر مرہم رکھ دیا تھا۔ اس وقت اس کا یقین کیا جب سب کچھ اس کے خلاف تھا۔ ہاں، اس تکلیف دہ سفر کے اختتام پر ایک روشن امید اب بھی موجود تھی۔ اس نے آنکھیں موند لیں۔ سفر دشوار تھا لیکن منزل بامراد تھی۔ ختم شد۔